بھائی شبیر بلوچ کو 4 اکتوبر 2016 کو پاکستانی فورسز نے علاقے کے لوگوں کے سامنے اور ان کی بیوی کے سامنے دیگر 25 لوگوں کے ساتھ اٹھا کر لاپتہ کر دیا، باقی سب کو چھوڑ دیا گیا، لیکن آج تک میرے بھائی کا کچھ پتہ نہیں وہ کہاں کس حال میں ہیں۔ آج میرے بھائی کو 5 سال کا مکمل عرصہ مکمل ہو چکا ہے، لیکن آج تک میرے بھائی کا کچھ پتہ نہیں وہ کہاں کس حال میں ہیں۔ تب جب سے میرے بھائی لاپتہ ہیں تب سے لے کر آج تک ہم نے ہر ممکن کوشش کی، ہم کبھی کراچی پریس کلب، کبھی کوئٹہ، کبھی اسلام آباد، ہم نے ہر ممکن کوشش کی، ہم نے مظاہرے کیے، دھرنے دیے، ہم نے حکمرانوں سے بات کی، آخر وزیر اعظم سے بھی مل لیے، وزیر اعظم نے بھی ہمیں یقین دہانی کرائی کہ ہمارے پیارے جلد آ جائیں گے، لیکن وزیر اعظم کے وعدے کو اب 8 مہینے مکمل ہو رہے ہیں، لیکن آج تک ہمارے پیاروں کے بارے میں پتہ نہیں وہ کہاں کس حال میں۔ ہم تب سے حکومتی نمائندوں سے یہی مطالبہ کرتے آ رہے ہیں، اگر ہمارے پیارے مجرم ہیں آپ اپنے ہی عدالتوں میں لا کر انہیں گنہگار ثابت کر کے انہیں سزا دیں، ہمیں قبول ہیں، لیکن اس طرح سالوں سے ہمارے پیاروں کو لاپتہ کرنا ایک انتہائی تشویش ہے۔ ہمارے بھائی کے ساتھ ساتھ ہمارے پورے گھر کی خوشیاں لاپتہ کر دیے گئے ہیں، ہمارے نیندیں، راتوں کی نیندیں، دنوں کی چینیں سب لاپتہ کر دیے گئے ہیں ہمارے بھائی کے ساتھ ساتھ، لیکن آج تک ہمیں یہ نہیں بتایا جاتا کہ ہمارے بھائی کہاں ہیں، کس حال میں ہیں، وہ زندہ ہیں بھی یا نہیں۔ ہم حکومت سے دوبارہ یہی اپیل کرتے ہیں، خدا رحم پہ رحم کریں، اگر ہمارے بھائی مجرم ہیں تو آپ اپنے ہی عدالتوں میں لا کر انہیں سزا دیں، ہمیں قبول۔ میرا نام سائرہ بلوچ ہے، میں لاپتہ آصف بلوچ اور رشید بلوچ کی ہمشیرہ ہوں۔ میرے بھائیوں کو 31 اگست 2018 کو نوش کی زنگی ناور سے ان کے 9 دوستوں کے ہمراہ پکنک مناتے وقت لاپتہ کیا گیا، پھر کچھ دن بعد ان کے تشدد زدہ تصویریں سوشل میڈیا پر اپلوڈ بھی کی گئے، لیکن اس کے بعد 3 سال گزر چکے ہیں، میرے بھائیوں کا کچھ پتہ نہیں ہے۔ میں ریاست سے یہ مطالبہ کرتی ہوں کہ میرے بھائیوں کو بازیاب کرے، اگر انہوں نے کوئی جرم کیا ہے تو انہیں عدالت میں پیش کرے۔ ان کے دوستوں کو بازیاب بھی کیا گیا لیکن میرے بھائیوں کو 3 سال گزر چکے ہیں، انہیں بازیاب نہیں کیا جا رہا ہے۔ ہمارے گھروں کے سہاروں کو، ہمارے بھائیوں کو بازیاب کیا جائے، میرا بھائی ایک سرکاری ملازم ہے، اسے بازیاب کیا جائے۔ ہمارے مطالبات سمپل ہے، بہت سادہ ہے، ہمارے لوگوں نے کچھ کیا ہے تو انہیں عدالتوں میں لائیں، اگر وہ بے گناہ ہے تو انہیں بازیاب کریں۔ میرا نام آزے بلوچ، میں لاپتہ راشد حسین کی بھتیجی ہوں۔ راشد حسین کو 26 دسمبر 2018 کو دبئی متحدہ عرب امارات سے گرفتار کر کے لاپتہ کر لیا تھا، جو کہ وہ تاحال لاپتہ ہے۔ دبئی سے گرفتار کرنے کے بعد انہیں چھ مہینے کے بعد پاکستان کے حوالے کیا اور غیر قانونی طریقے سے انہیں پاکستان بھیجا گیا، اور وہ پاکستان میں انہیں ابھی 3 سال مکمل ہونے کو ہے۔ راشد حسین کا کوئی اتا پتہ نہیں کہ وہ پاکستان میں ہیں یا وہ دبئی میں ہیں، وہ کس ملک میں ہیں، ہمیں صرف یہی جواب دے کہ وہ کہاں پہ ہیں۔ سب سے پہلے تو میں دبئی سے پوچھوں گی، دبئی کے خفیہ اداروں سے پوچھوں گی کہ راشد کو تو پہلے آپ نے لیا تھا، پھر اس کے بعد چاہے آپ نے پاکستان کی زبان پہ لیا، چاہے اپنی زبان پہ لیا، لیکن آپ نے ہی، آپ کے اہلکاروں نے ہی گرفتار کیا راشد حسین کو۔ ہمیں راشد حسین کو، میں دبئی سے کہتی ہوں، ہمیں راشد حسین کو دبئی سے فوراً لوٹاؤ، ورنہ میں چپ نہیں بیٹھوں گی اور میں آپ کے جھنڈے لے کر ہر سڑکوں پہ آپ کو بدنام کروں۔ ہمارے بلوچستان میں چلتا ہوا آ رہا ہے کہ ہمارے گھر سے بھائیوں کو، ہمارے باپ کو اٹھا کے لے کے جاتے ہیں، اور نامعلوم افراد میں ان کو فہرست میں آ جاتے ہیں۔ وہ اگر وہ دہشت گرد ہیں تو ہمارے سامنے لائیں نا، ان کو سزا دیں، قانون ہے، لاء ہے، لیکن بلوچستان کے لیے وہ نہیں ہیں۔ بس میں یہی بولنا چاہوں گا، وی وانٹ جسٹس۔ دیکھ رہے رونا پیٹنا، بلوچ ہمیشہ 73 سال سے رو رہا ہے۔ ایک بہن نے یہاں پہ فرمایا کہ آپ لوگ چاہتے کیا ہو؟ بلوچ یہ سمجھ چکا ہے کہ بلوچ کی سرزمین کی ضرورت ہے، بلوچ کی ضرورت نہیں ہے۔ اسی طریقے سے مار رہے ہیں، یہاں پہ یہ ماتم لگا ہوا ہے، کوئی بچہ ادھر مرا ہوا ہے، کوئی ادھر مرا ہوا ہے، یہی کہہ سکتا ہوں۔ لیکن یہ میں ان کو اتنا بتا دوں، یہ ایف سی جو بہت نفرت پیدا کرنا چاہتی ہے، اور یہ پشاور کی ایف سی اور پنڈی کی فوج اور اس کے حوالدار اور اس کے جرنل،
میں ان کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ بلوچ کو قتل کر کے تم اس کی زمین حاصل نہیں کر سکو گے بلکہ تم سے زمین چلی جائے گی، تمہیں تو کچھ بھی نہیں ملے گا جس طرح بنگال میں تمہیں کچھ بھی نہیں ملا، مٹی بھی تم کو نصیب نہیں ہوا. انشاءاللہ تم کو یہاں پہ بلوچستان اور سندھ میں تم کو مٹی بھی نصیب نہیں ہوگا، بلکہ جو مطلب ایک انسانیت کے حوالے سے جو بلوچ کے دل میں ایک محبت جو ہوتا ہے نا عام لوگوں کے لیے، عام پاکستانیوں کے لیے دوسرے سے، وہ نفرت کو تم ختم کر رہے ہو جو کہ خون ریزی میں بدلی ہو رہا ہے. اس کی ذمہ دار پاکستان کی آرمی ہے. میں اس کو پاکستانی آرمی نہیں کہوں گا کیونکہ میں بھی جبرن پاکستانی ہوں، جبرن محبت سے نہیں ہوں، جبرن ہوں. تو جبرن کیا جا رہا ہے. ہمارے بڑوں نے اس طریقے سے یہ نہیں مانگا، یہ نہیں کہا تھا کہ وہاں سے وردی والے آئیں گے ہمیں ماریں گے، ہماری ماں بہنوں کو اٹھائیں گے. آج تم ٹھیک ہے، آج ہماری ماں بہنیں روڈوں پہ بیٹھی ہوئی ہے. تو 71 میں تم نے اپنی ماں بہنوں کو روڈوں پہ دیکھا ہوگا جب تمہارے پاکستان کی لارجسٹ آرمی، مطلب بگیسٹ، جس کا آج تک ورلڈ ریکارڈ نہیں ٹوٹا ہے، نہ ٹوٹے گا انشاءاللہ، اور بڑھے گا تمہارے پاکستان میں ہی، جب بلوچ اٹھے گا، جب بلوچ کو دنیا مانے گا. اور بلوچ پھر تم لاکھوں میں گرفتار بھی ہو جاؤ گے انشاءاللہ، لاکھوں میں مرو گے بھی صحیح، پھر تمہاری ماں بہنوں کو پتہ چلے گا. ہاں آج ایک کیپٹن مرتا ہے بلوچستان میں، ایک کیپٹن مارا جاتا ہے تو اس کا باپ بولتا ہے اس نے تو کئی دہشت گردوں کو ٹھکانے لگائے، آج میرا بیٹا شہید ہو گیا. تیرا بیٹا شہید ہے، دوسروں کو جو مارا وہ شہید نہیں ہے، وہ حیوان ہے. جب تم مارو گے تو پھر مرو گے بھی صحیح، کوئی تم سے محبت نہیں کرے گا، بالکل مرو گے، تم کو ماریں گے بھی صحیح. اگر تم لوگ زیادہ وہ خون ریزی کرنا چاہتے ہو بھلے کرو، تمہارے پاس جہاد ہیں، تمہارے پاس ایٹامک ہتھیار ہے، تم ایٹم سے بھی مار سکتے ہو، کتنے مارو گے، لیکن بلوچ پھر بھی ختم نہیں.